بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين، يغشى الناس، هذا عذاب أليم، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرين اور عزیز ساتھیو، قیامت کی جن نشانیوں کا ذکر ہے، خصوصی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اہتمام سے فرمایا ہے، ان میں سے ایک نشانی اس روئے زمین کے اوپر تین بڑے بڑے اہم زلزلوں کا آنا ہے، اور ان میں سے ایک چیز عام دھواں کا ہے. انہی دونوں چیزوں کو آج کی مجلس میں آپ کے سامنے رکھا جائے گا. دیکھیے، جب اللہ تبارک و تعالی اس روئے زمین پر آخری زلزلہ اور آخری بہت بڑا زلزلہ، جسے قیامت کا زلزلہ کہا جاتا ہے، جسے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بڑا عظیم زلزلہ کہا ہے، یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اے لوگو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو اور یاد کرو کہ ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، قیامت کا زلزلہ بڑی عظیم چیز ہوگی. اور سورہ زلزلہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اذا زلزلت الارض زلزالہا، جب زمین کو زور کا جھجھوڑ دیا جائے گا، واخرجت الارض اثقالہا، اور زمین اپنے سارے خزانے باہر پھینک دے گی. سب سے اہم زلزلے سے پہلے اس کے پیش خیمہ کے لیے اس روئے زمین میں کچھ اور بڑے بڑے زلزلے پیدا ہوں گے، جو پوری روئے زمین کو تو اپنے گھیرے میں نہیں لیں گے، البتہ یہ ہے کہ روئے زمین کا بہت بڑا حصہ ان کے گھیرے میں آ جائے گا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں قیامت کی دس بڑی نشانیوں کا ذکر فرمایا، وہیں پر آپ نے بیان فرمایا، خروج و یاجوج و ماجوج و ثلاثۃ خسوف، خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف فی جزیرۃ العرب، یعنی یاجوج ماجوج بھی قیامت کی ان دس نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور تین جگہ پر زمین کا بہت بڑا حصہ دھسا دیا جائے گا. اصل میں خسف کہتے ہیں عربی زبان میں کسی جگہ سے زمین کا زمین دوز ہو جانا، یعنی بالکل نیچے چلا جانا اور دھس جانا. تو یہ چیزیں عام حالات میں ادھر ادھر تو پائی جاتی ہیں، زلزلے آتے ہیں جس کی وجہ سے زمین کا کچھ حصہ اوپر ہو جاتا ہے، کچھ نیچے ہو جاتا ہے. جہاں پانی نہیں رہتا وہاں پانی آ جاتا ہے، جہاں پانی رہتا ہے وہاں زمین ان زلزلوں کی اثر سے خشک ہو جایا کرتی ہے. لیکن یہ زلزلے جو قیامت سے پہلے ظاہر ہوں گے، وہ بہت ہی بڑے ہوں گے، اور روئے زمین کے بہت بڑے حصے کو اپنے نرگے میں لے لیں گے. وہ زلزلے کب آئیں گے، کس وقت آئیں گے، اس کی صحیح تاریخ نہیں بتائی جا سکتی. البتہ یہی محسوس ہو رہا ہے کہ یاجوج ماجوج کے خروج اور اوپر کے حصے میں تبدیلی سے پہلے روئے زمین پر یہ زلزلہ آئے گا. پہلا زلزلہ
جزیرے عربیہ کے کسی مشرقی علاقے میں ہوگا اور روئے زمین کے ہزارہ کلومیٹر کو اپنے حصے میں لے لے گا، دوسرا حصہ جزیرے عربیہ کے مغرب میں ہوگا اور تیسرا خود جزیرے عربیہ میں ہوگا۔ اسی چیز کو ایک اور حدیث میں جسے طبرانی اوسط کے اندر امام طبرانی رحمہ اللہ نقل کرتے ہیں، اس کی راویہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیکون بعدی خصف بالمشرق وخصف بالمغرب وخصف فی جزیرۃ العرب، میرے بعد اس روئے زمین میں تین جگہ زمین کو بہت بڑے پیمانے پر دھسا دیا جائے گا، ایک مشرق میں ہوگا اور ایک مغرب میں ہوگا اور ایک جزیرے عربیہ میں ہوگا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہیں گے، نیک کام کرتے رہیں گے، پھر بھی ہمیں زمین میں دھسا دیا جائے گا؟ آپ نے فرمایا، جب روئے زمین کے لوگ بے حیائی اور برائیاں زیادہ کرنے لگیں گے، ان کے یہاں حیا نام کی کوئی چیز نہیں رہے گی، ان کے یہاں غیرت نام کی کوئی چیز نہیں رہ جائے گی، ان کے یہاں شرافت کا جنازہ نکل جائے گا، تو اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر یہ مصیبت لے آئے گا۔ ساتھیو، اس کے بعد ہم اور آپ قیامت کی یہ چار بڑی نشانیاں سن لینے کے بعد، یعنی دجال، یاجوج ماجوج کا خروج، اور عیسیٰ ابن مریم کا نزول، اور یہ تین جگہوں سے زمین کے دھس جانے کے بعد ہم آتے ہیں قیامت کی باقی بڑی نشانیاں جو رہ گئی ہیں، اور وہ اب تین ہیں۔ ایک عام دھواں ہے، ایک مغرب سے سورج کا طلوع ہونا ہے، اور ایک اسی روئے زمین سے ایک عجیب و غریب جانور کا ظاہر ہونا ہے۔ اس کی ترتیب کیا ہوگی، احادیث سے اس کا کچھ پتہ نہیں چلتا، البتہ جو صورتحال ظاہر ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ طلوع الشمس من مغربها، یعنی مغرب سے سورج کا طلوع ہونا اور زمین سے دابۃ الارض کا خارج ہونا، یہ دونوں تقریباً ایک ساتھ ہوں گے، یہ تقریباً ایک ساتھ ہوں گے۔ جس صبح کو مغرب سے سورج طلوع ہوگا اسی دن چاشت کے وقت دابۃ الارض کا خروج ہوگا، لیکن دھواں کا ظہور کب ہوگا اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کہی جا سکتی، لہذا اب ہم سب سے پہلے دھواں کا ذکر کرتے ہیں۔ دیکھیے، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بڑے اور عام دھوئے کا ذکر فرمایا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کی آمد سے پہلے، قیامت کی آمد سے پہلے جہاں اس روئے زمین پر تبدیلی واقع ہوگی، وہیں آسمان کے اوپر بھی تبدیلی واقع ہونا شروع ہو جائے گی، اور جو سب سے پہلی تبدیلی واقع ہوگی وہ یہ ہوگا ساتھیوں کہ یہ چاند جو ہم ہر مہینے کو دیکھتے ہیں، افق مغرب پر ہمیں یہ چاند چھوٹا دکھائی دیتا ہے، بلکہ پہلی رات کا جو چاند رہتا ہے وہ چاند مشکل سے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ پاتے ہیں، لیکن جب قیامت کے آنے کا وقت ہوگا تو یہ چاند پہلی ہی رات کا کیوں نہ ہو، دوسری ہی رات کا کیوں نہ ہو، بہت بڑا دکھائی دے گا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من اقتراب الساعت انتفاخ الاہلہ، قیامت کے قریب ہونے کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ یہ ہلال، یعنی پہلی رات کا جو چاند ہے، وہ بڑا ہی موٹا دکھائی دے گا۔ ایک دوسری حدیث جس کے راوی حضرت انس بن مالک ہیں، اور وہ حدیث طبرانی اوسط کے اندر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من اقتراب الساعت ان یرى الہلال قبلا، قیامت کی ایک نشانی یہ ہے کہ چاند بہت بڑا دکھائی دے گا، پہلی رات کا چاند ایسا معلوم ہوگا کہ یہ دوسرے اور تیسری رات کا چاند ہے، دوسری رات کا چاند ایسا دکھائی دے گا معلوم ہوگا کہ یہ تیسری اور چوتھی رات کا چاند ہے۔ اس طریقے سے افق عالم علوی کے اندر بھی تبدیلی پیدا ہونا شروع ہو جائے گی۔ اسی حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگ مساجد کو، مسجدوں کو اپنے آنے جانے کا راستہ بنا لیں گے، اور
اچانک موت بکثرت واقع ہوگی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت سے پہلے جہاں عالم سفلی کے اندر اس روئے زمین پر تبدیلی پیدا کرے گا، وہیں عالم علوی میں بھی تبدیلی پیدا کرنا شروع کرے گا. اور سب سے پہلی تبدیلی جو قیامت کی چھوٹی نشانی ہے، اور ہم نے جان بوجھ کر قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں اس کا ذکر نہیں کیا تھا، یہاں پر اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ ایسا محسوس ہوگا کہ پہلی رات کا چاند بہت بڑا دکھائی دے گا. اس طریقے سے جب عالم علوی میں تبدیلی پیدا شروع ہو جائے گی تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کی وہ بڑی نشانی بھی ظاہر کرے گا جسے عام دھواں کہا گیا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے سورہ دخان کے اندر، فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین، انتظار کرو یوم تأتی السماء بدخان مبین، جس دن آسمان بہت عام دھواں لے کر کے آئے گا. یغش الناس، یہ دھواں عام لوگوں کو ڈھپ لے گا. ھذا عذاب علیم، روک کہیں گے یہ تو بہت بڑا کھلا ہوا عذاب ہے. اور اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں گے، ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون، اے اللہ تبارک و تعالی اس عذاب اور پریشانی کو ہم سے دور کر دے، ہم ایمان لانے والے ہیں. لیکن اس وقت جواب دیا جائے گا، انا لہم الذکرہ وقد جاءہم رسول مبین، اب یہ لوگ ایمان لے آ رہے ہیں، اب ایمان لانے کا وقت نہیں ہے، ان کے پاس کھلا ہوا رسول، ڈرانے والا رسول آ جائے گا. ثم تولوا عنہ وقالوا معلم مجنون، جب رسول آیا تھا تو ان لوگوں نے کہا تھا معلم مجنون، یہ رسول تو سکھایا ہوا ہے اور مجنون ہے. انا کاشف العذاب قلیلا انکم عائدون، اگر ہم اس عذاب کو تھوڑا سا تمہارے اوپر سے ٹال دیتے ہیں تو یقین مان لو تم لوگ پھر اپنی برائی کی طرف پلٹ آؤ گے. یوم نبطش البطشۃ الکبریٰ انا منتقمون، تو یاد رکھو جس دن ہم بڑی پکڑ پکڑ لیں گے، یعنی قیامت آ جائے گی، ہم تم سے بدلہ لے لیں گے. تو یہ قیامت کی بڑی نشانی ہوگی ساتھیو کہ ایک عام دھواں پوری روئے زمین کے اوپر پھیل جائے گا. ہمارے بہت سے بھائیوں کو یہ شبہ ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ دھواں ظاہر ہو چکا ہے، فلاں سن میں فلاں تاریخ کو دنیا کے فلاں علاقے میں دھواں آیا تھا، یہی وہ دھواں ہے جس کی بات قرآن مجید میں کہی گئی ہے اور جس کی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. لیکن ہمارے بھائیوں کی یہ سوچ بالکل غلط ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دھواں کو دخان مبین کہا ہے، یعنی ایسا دھواں جو بالکل کھلا ہوا ہوگا. اور اللہ نے فرمایا ہے یغش الناس، یعنی یہ لوگوں کو، تقریباً تمام لوگوں کو ڈھپ لے گا. تو گویا یہ دھواں کسی ایک علاقے میں نہیں ہوگا، کسی ایک ملک میں نہیں ہوگا، کسی ایک صوبے میں نہیں ہوگا، بلکہ یہ دھواں پوری دنیا کے لوگوں کو اپنے لپیٹ میں لے لے گا. اور پوری دنیا کے لوگ اس سے پریشان ہوں گے، اور پوری دنیا کے لوگ اس سے نجات کے لیے دعا کریں گے. اور اس دھواں کے ظاہر ہونے کے بعد ایک اور خصوصیت ہوگی کہ یہ دھواں جب ظاہر ہو جائے گا تو اس دھواں کے بعد نیک عمل کا موقع ساتھیوں کم اور بہت کم ملے گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی مصیبت روئے زمین پر بسنے والوں کے لیے ہوگی کہ یہ علامت جب قیامت کی ظاہر ہو جائے گی تو لوگوں کو نیک عمل کا موقع نہیں ملے گا. چنانچہ صحیح مسلم شریف میں، مسند احمد میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بادروا بالاعمال سته، چھ صورت حال پیدا ہونے سے پہلے پہلے نیک عمل کرنا ہے تو نیک عمل کر لو. میں بھی اپنے ساتھیوں سے اور اپنے سننے والے اور ناظرین سے میں یہ بات کہوں گا کہ وقت بہت کم ہے، وہ حالات بالکل قریب ہیں، اس لیے جو عمل کرنا ہے اب کر لیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو متنبہ کرتے ہوئے فرمایا ہے بادروا بالاعمال سته، چھ صورت حال پیدا ہونے سے پہلے پہلے جلدی جلدی جو عمل کرنا ہے عمل کر لو،
وہ چھ صورتحال کیا ہے؟ مغرب سے سورج کا طلوع ہونا ہے جس کا ذکر آئے گا، اور دھواں کا ظاہر ہونا ہے جیسا کہ اس کا ذکر ہو رہا ہے، اور دابت الارض کا زمین سے ایک عجیب جانور کا ظاہر ہونا ہے جس کا ذکر آئے گا، اور دجال کا خروج ہے جس کا ذکر اس سے پہلے ہو چکا ہے، وخاصت احدکم، اور وہ چیز جو تم میں سے ہر ایک کے ساتھ خاص ہے، یہ موت ہو سکتی ہے، یہ بیماری ہو سکتی ہے، یہ مشغولیت ہو سکتی ہے، یا اور کوئی فتنہ ہو سکتا ہے، وامر العامہ، اور عام لوگوں کا معاملہ ہے یعنی قیامت۔ اسی طریقے سے ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو اس دھواں کی خطرناکی اور اس کی آمد سے پہلے جو کچھ عمل کرنا ہے کر لینے کی دعوت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ آپ نے بیان فرمایا، ثلاث اذا خرجنا، تین چیزیں جب ظاہر ہو جائیں گی، یعنی قیامت کی تین نشانیاں جب آ جائیں گی، تو لا ينفع نفسا ایمانها، کسی نفس کو ایمان لانے کا موقع نہیں ملے گا، او کسبت فی ایمانها خیرا، یا اپنے ایمان میں اس نے کوئی خیر کا کام نہ کیا ہوگا۔ پہلی چیز مغرب سے سورج کا طلوع ہونا ہے، اور دوسری چیز عام دھواں کا ظاہر ہونا ہے، اور تیسری چیز دابت الارض کا خروج ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، دھواں قیامت کی ان اہم نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جس کے بعد عمل کا موقع کم رہے گا۔ انسان کو وہ عمل تو فائدہ دے گا، لیکن آپ جانتے ہیں کہ جو شخص پہلے سے عمل کا عادی نہیں ہوا کرتا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل انسانوں کے اوپر ہے کہ جو انسان پہلے سے عمل کا عادی ہوتا ہے، اگر کچھ مشکل وقت آتے ہیں، مشغولیت کی شکل میں ہے، بیماری کی شکل میں ہے، خوف کی شکل میں ہے، پھر بھی وہ نیک عمل کو نہیں چھوڑتا۔ جس طریقے سے کوئی شخص نماز کا اگر عادی ہو جاتا ہے، اگر بیمار بھی ہو جاتا ہے، پھر بھی وہ نماز پڑھتا ہے، لیکن جو نماز کا عادی نہیں ہوتا، اگر معمولی سا اس کے سر میں درد پیدا ہو جاتا ہے، تو وہ نماز پڑھنا چھوڑ دیتا ہے۔ اسی طریقے سے جو شخص پہلے سے نیک عمل کا، نماز پڑھنے کا عادی ہوگا، جب یہ دھواں ظاہر ہوگا، اس سے پریشانی ہوگی، الجھن کے شکار ہوں گے، لیکن چونکہ پہلے سے عمل کے عادی ہیں، لہذا اس موقع پر بھی وہ عمل کریں گے، اور ان کا عمل اللہ کے نزدیک مقبول ہوگا۔ پہلے سے عمل کا دوسرا ایک بہت بڑا فائدہ ساتھیو یہ ہوتا ہے، جس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ اگر کوئی انسان پہلے سے نیک عمل کرتا رہتا ہے، اور بیمار ہو گیا، سفر پر چلا گیا، مثال کے طور پر ایک شخص ہے، ایک مسجد میں روز آنا، ایک ہی جگہ پر نماز پڑھنے کا عادی ہوتا ہے، اگر کبھی بیمار ہو گیا یا سفر پر چلا گیا، وہاں پر نہیں پہنچ سکا، تو وہ زمین اس کے لیے تڑپتی رہتی ہے، انتظار کرتی رہتی ہے، اور وہاں پر جو فرشتے موجود رہتے ہیں وہ بھی اس کا انتظار کرتے رہتے ہیں، اور لکھنے والے جو فرشتے رہتے ہیں ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرا بندہ صحیح حالت میں تھا، اور جب مقیم تھا جیسا عمل کرتا تھا، آج اگر عمل کرنے سے عاجز آ گیا ہے، پھر بھی اس کا عمل اس کے نام اعمال میں لکھتے جاؤ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، جب دھواں ظاہر ہوگا، تو اگر اس سے پہلے ہم نیک عمل کے عادی ہو رہے ہوں گے، تو اگر دھواں کے وقت میں ہم نیک عمل نہ کر پائیں گے، پھر بھی اللہ تبارک و تعالی ہمیں پرانے عمل کی برکت سے اس عمل کا ثواب دے گا۔ علی کل حال، کہنے کا مقصد یہ ہے، متنبہ یہ کہنا ہے کہ دھواں قیامت کی ان نشانیوں میں سے یہ نشانی ہے کہ دھواں ظاہر ہونے کے بعد نیک عمل کا موقع کم، یا نیک عمل کا موقع نہیں رہ جائے گا۔ علی کل حال، ہم آگے بڑھتے ہوئے یہ بتاتے ہیں کہ یہ دھواں کی کیفیت کیا ہوگی، اور دھواں کی مدت کیا ہوگی۔ اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حدیث مروی ہے، اور جو صحابہ اکرام کے آثار مروی ہیں، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ دھواں جو ہوگا وہ بالکل عام ہوگا، انسانوں کے ہر فرد بشر تک پہنچے گا۔ اگر کوئی انسان پہاڑ کی چٹان میں جا کر کے، چٹانوں میں جا کر کے چھپ جانا چاہے،
سیسا پلائی دیوار کے اندر اگر بھی جا کر کے چھپ جانا چاہے پھر بھی یہ دھواں وہاں تک پہنچ جائے گا اور اس دھواں سے لوگوں کی کیفیت مختلف ہوگی. جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نیک بندہ ہوگا, نیک عمل کرتا ہوگا, اس کی کیفیت تو صرف زکام جیسی ہوگی, ایک الرجی سی اس کی کیفیت ہوگی. البتہ فاسق اور فاجر جو ہوگا, کافر جو ہوگا, یہ دھواں اس کے جسم کے اندر داخل ہو جائے گا, اور جب داخل نہیں ہوگا, نکلنے کی کوشش کرے گا, وہ نکلنے کا موقع نہیں ملے گا, تو اس سے وہ بہت ہی پریشان اور بہت ہی تنگ ہوگا. پریشانی کی حالت میں کروٹیں بدلے گا, چیخے گا, چلائے گا. جب کوئی اس کو مخرج نہیں ملے گا تو دھواں اس کے ہر ہر رگ سے اس طریقے سے باہر آئے گا جس طریقے سے پسینہ اور خون باہر آتا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد, اس دھواں کی کیفیت اس طریقے سے ہوگی اور مشکل ہوگی. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, امام طبری رحمہ اللہ اپنی کتاب تفسیر طبری میں, امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب موجم کبیر میں حضرت ابو موسیٰ اشعری سے نقل فرماتے ہیں کہ ان اللہ انذرکم ثلاثا, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں تین چیزوں سے ڈرا رہا ہے کہ تین صورت حال پیدا ہونے سے پہلے پہلے تم لوگ اپنی آپ کی حفاظت کر لو اور جو نیک عمل کرنا ہے کر لو. پہلی چیز دخان ہے, دھواں ہے, عام دھواں ہے. یا خذ المؤمن کالزکمہ, جو مومن کو زکام کے طریقے سے لاحق ہوگا اور کافر کو پکڑ لے گا, اپنی گرفت میں لے لے گا. فینتفخو, جس سے کافر کا جسم پھول جائے گا. حتی یخرج من کل مسمع منہ, یہاں تک کہ اس کے جسم کے ہر ہر ریشے اور ہر سوراخ سے وہ باہر آئے گا, جس کے اس کو سخت تکلیف ہوگی. اور دوسری چیز دھواں, اور تیسری چیز دجال ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دھواں کی کیفیت یہ ہوگی. البتہ یہ دھواں روئے زمین پر کتنے دن رہے گا, اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث تو نہیں ہے. البتہ صحابہ کے, حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے صحابہ کے متعدد آثار ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ دھواں روئے زمین پر 40 دن تک رہے گا. 40 دن تک لوگوں کو اپنے گھیرے میں رہے گا, اور 40 دن کے بعد یہ دھواں لوگوں سے رخصت ہو جائے گا. یہ اس دھواں کی کیفیت ہے جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ الدخان میں کیا ہے, بلکہ ایک سورت کا نام بھی دخان رکھا ہے, جو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہے. باقی جو اس سلسلے میں چیزیں رہ جا رہی ہیں اسے آپ کے سامنے اگلی مجلس کے اندر رکھا جائے گا, جیسے مغرب سے سورج کا طلوع ہونا اور اس کے بعد ایک عجیب و غریب جانور کا ظاہر ہونا. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو یہ صورت حال پیدا ہونے سے پہلے پہلے نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہماری آخری وصیت ہے آپ لوگوں سے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہماری بات ہے. اگلی مجلس انشاءاللہ آپ کے سامنے نئے عنوان کے ساتھ لے کر کے ملتے ہیں. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.